खुश आमदीद A+ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन में हज़रत अली करमुल्लाह वजह खैबर शिकन तो थे ही, फातिह खैबर तो थे ही, शेर खुदा तो थे ही, इल्म के शहर का दरवाज़ा भी थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली दरवाज़ा है। और ये तदब्बुर, मामला फ़हमी, फ़हमो फ़रासत और उसके साथ साथ दीन का इल्म जो है वो आपके मामलात में झलकता था। एक मरतबा जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर था और एक मुकदमा उनके सामने पेश हुआ जिसमें कहा गया कि एक औरत जिसने 6 माह की हामला थी और उसने बच्चा पैदा किया, तो लोगों ने कहा कि ये तो ज़ना है और इसका मतलब है कि ये बच्चा जो है ये निकाह से नहीं पैदा हुआ और रजम की सज़ा, संसारी की सज़ा जो है वो लगा दी गई। अब हज़रत अली करमुल्लाह वजह के सामने मामला पेश हुआ तो आपने कुरान की जो आयत मुबारका के साथ उसकी जो तफसीर और जो मामला बयान फरमाया वो ये था कि आपने कहा कि अल्लाह ताला ने कहा है कि हमल में रहने और उसके दूध छुड़ाने की मुद्दत जो है वो 30 महीने है और दूध पिलाने की जो मुद्दत है वो 2 साल है, यानी 24 महीने। अब अगर 24 महीने को 30 महीने में से माइनस किया जाए तो 6 माह का बच्चा भी पैदा हो सकता है। ये बात साइंस ने बाद में आके प्रूफ की कि 6 माह 7 माह के बच्चे जो हैं वो पैदा होते हैं और वो बचते भी हैं और सर्वाइव भी करते हैं और इसका ताल्लुक ज़िना से नहीं है। और हज़रत उमर फ़ारूक जो हैं उन्होंने हज़रत अली करमुल्लाह वजह को इस तरह से खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा अगर आप ना होते तो आज मैं ये रजम की सज़ा देकर हलाकत में पड़ जाता। सो अल्लाह ताला ने बहुत से ऐसे फ़ैसले उनके ज़रिए से कराए जिससे दीन की समझ जो है वो लोगों तक मुंतकिल। इसी तरह एक औरत थी, उसके पास 2 आदमियों ने अपना माल रखवाया और ये कहा कि हम दोनों जब तक ना आए ना अपने माल किसी के हवाले नहीं करना। उसके बाद 1 साल गुजर गया, कोई लेने नहीं आया। 1 साल के बाद उनमें से एक शख्स आया और उसने आकर अपने पैसों का मुतालबा किया और वो 100 दिनार जो कि रखे हुए थे वो लेके चलता बना। ये क्या कि उसकी वफात हो गई है तो आप मुझे दे दें। इस सादा लो औरत ने उसकी बात का यकीन करते हुए पैसे उसको दे दिए। अब कुछ अरसे के बाद वो दूसरा शख्स जो कि नहीं, जिसके बारे में कहा गया था कि उसकी तो वफात हो गई है, वो आ गया और उसने मुतालबा किया कि पैसे मुझे दें। तो उसने कहा कि पैसे तो वो ले गया वो जो शख्स आपके साथ आया था। तो उसने कहा हमने कहा नहीं था कि आपने दोनों को इकट्ठे देना है, तो अब मेरा हिस्सा तो आप मुझे दें। ये मामला लेकर वो औरत हज़रत अली करमुल्लाह वजह की अदालत में पेश हुई और मामला सुनते ही उनको अल्लाह ताला ने ये अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें इज़्न हो गया कि इसमें फरेब का मामला है, मकर का और धोखे का मामला है। तो आपने कहा कि वो शख्स जो कि दूसरा शख्स और मुतालबे के लिए हाजिर हुआ था, आपने कहा कि तुमने ये शर्त रखी थी कि दोनों पेश होंगे तो पैसे दिए जाएंगे, तो उस दूसरे शख्स को भी लेकर आओ ताकि पैसे जो हैं उसकी तकसीम का फैसला, उन दोनों को ये बात समझ, हम धोखा नहीं दे सकते। और इस तरह से इस मामले का फैसला हो गया। एक औरत थी और उसका बच्चा था। एक दूसरी औरत ने दावा कर दिया कि ये बच्चा मेरा है। अब ये दावा इतना शदीद था कि एक बच्चा है और 2 औरतें उसके माँ होने का दावा कर रही हैं और दोनों उसमें मकरो फरेब से काम लेते हुए दूसरी औरत जो है बच्चे के साथ प्यार भी कर रही है, लाड भी कर रही है, गवाह भी इसके ले आई है कि ये जनाब ये बच्चा मेरा है, इसलिए मुझे दिया जाए। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने इसका फैसला लेकर फरमाया कि ऐसा करें कि एक आरी लेकर आएँ और इस बच्चे के 2 टुकड़े कर दें और एक टुकड़ा एक को दे दें और एक टुकड़ा एक को देकर दें। जो असल माँ थी, जैसे ही उसने ये बात सुनी तो वो तड़प के पुकार उठी। उसने कहा कि नहीं, आप इस बच्चे को कोई आज़ार ना पहुंचाइए, भले इस औरत को ही दे दें। जबकि दूसरी औरत थी जो माँ बनने का दावा कर रही थी लेकिन हकीकतन माँ नहीं थी, उसके ऊपर इस बात का वो असर ना हुआ था जो असल माँ के ऊपर। तो आपने आइडेंटिफाई करते हुए उस मादरे रहमी का जो एक जज्बा है, जो अल्लाह ताला ने माँ के अंदर एक मोहब्बत का जज्बा बच्चे के लिए रखा है, उसको पहचानते हुए ये फैसला कर पाए और कर दिया कि बच्चे की असल माँ कौन है और बच्चे को किस तरफ जाना चाहिए। सो ये हैं वो शख्सियात जिनको अल्लाह ताला ने शेर खुदा कहा है, जिनके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म का दरवाज़ा कहा है, जिनको अल्लाह ताला ने जो है हमारे लिए मुहतरम किया है और बुज़ुर्ग किया है और जिन पर आज जो है वो ज़रब लगाई गई, जिस ज़रब के नतीजे में उनकी शहादत होती है फिर 2 दिन के बाद। सो हम यही वाक़यात और यही याद जो है इसको सजाए में है। तो शहरियार कुछ कलाम आपसे भी मैं सुनने की जी मैं सरकार की दरख्वास्त करूँगी। हज़रत मौला अलैहिस्सलाम की शान में एक कलाम पेश करता हूँ। शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार। वाह, ये बेशक इससे भी ज़्यादा कोई तारीफ़ अगर हो सके तो वो क्या वो वक्त कैसा होगा कि जब सब पड़ाव डाले हुए हैं और मुसलसल खैबर का मुहासरा जारी है और कई रोज़ से जारी है और मुतवातिर हमले किए जा रहे हैं और वो किला फतह नहीं हो रहा। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तमाम जय्यद सहाबा कराम, तमाम बुज़ुर्ग हस्तियाँ, तमाम बड़े जंगजू सालार सब लोग हाजिर हुए
اور آپ کہتے ہیں کہ میں کل علم اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ کا پسندیدہ ہے اور جو اللہ کو محبوب ہے اور جو اللہ بھی جس سے محبوب جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے. ابھی اتنا بڑا درجہ کہ سب لوگ جو ہیں وہ ساری رات اسی اس میں ہیں آس اور امید میں کہ ہمارا شاید نام آئے اور اگلے دن صبح سب لوگ یہی امید لیے حاضر ہوتے ہیں. تو آپ پوچھتے ہیں کہ علی کہاں ہیں جن کو کہ اس وقت آشوب چشم ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہیں طلب فرماتے ہیں اور اپنا لعاب دہن وہی لعاب دہن جو پہلی غذا یا پہلا وہ تھا جو کہ دیا گیا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب جو ہے وہ پہلی ان کی غذا خوراک تھا, وہی لعاب دہن اس آنکھ پہ لگتا ہے تو وہ آنکھ جو ہے وہ صحت یاب ہو جاتی ہے اور آپ علم ان کے ہاتھ میں دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جاؤ خیبر کو فتح کرو. اور پھر دنیا نے وہ دیکھا کہ وہ خیبر جو فتح نہیں ہوتا تھا وہ مرحب جو کہ سامنے آیا اور ایک تلوار سے اس کے ایسے دو ٹکڑے ہوئے اور وہ خیبر کا دروازہ جس کو کہ اتنے دنوں کی لشکر کشی کے باوجود اکھاڑا نہیں جا سکا تھا ایک ہاتھ سے انہوں نے اکھاڑ کر کس طرح سے اس پورے دشمنوں کو سرنگوں کیا. تو کیا شان ہے ان کی اور کیا مقام ہے ان کا. اللہ اللہ. سو میرے ساتھ شبانہ عباس بھی ہیں, دیبا کرن. تو دیبا آپ کے کلام کی طرف دعائیہ کلام ہے وہ مثلا. ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہوں گی ماں کی شان اور عظمت سے متعلق. ہم سب کے اللہ تعالیٰ نے شفقت کا سایہ نصیب, اللہ تعالیٰ ہم سب کی ماؤں کو زندگی دے, صحت دے, لیکن درجہ اور مقام کیا ہے. ایک واقعہ ہے بنی اسرائیل کا اور یہ بنی اسرائیل میں ایک بزرگ تھے جن کا نام تھا جریح اور کہتے ہیں وہ اتنے متدی اتنے متقی اور اتنے عابد اور اتنے زاہد تھے کہ ان کا زہد و تقوی میں ایک نام اور مقام تھا. ایک دفعہ وہ عبادت کر رہے تھے تو ان کی والدہ نے انہیں پکارا اور والدہ کو پیاس لگی تھی اور والدہ نے اس پیاس کی شدت میں بیٹے کو پکارا جو کہ اس وقت محو عبادت تھے. انہوں نے والدہ کی آواز سنی لیکن یہ سوچ کے نظر انداز کر دی کہ میں عبادت میں ہوں اور والدہ جو ہے ان کو یہ ناگوار گزرا اور انہوں نے بد دعا دی کہ یہ جسے اپنے زہد و تقوی پہ اتنا یقین ہے تو اس کی موت نہ واقع ہو جب تک کہ یہ بدکار عورتوں سے اس کا واسطہ نہ پڑے. اب یہ والدہ کی دعا تھی اور یہ ان کے حق میں اتنی عبادت اور اتنے زہد و تقوی کے باوجود قبول ہو گئی اور قبول ہو کر اس طرح سے یہ ان کی زندگی میں وارد ہوئی کہ ایک عورت نے ان کو دیکھا اور وہ ان پہ فریفتہ ہو گئی اور وہ چاہتی تھی کہ وہ ان کے ساتھ تعلق رکھے, لیکن یہ بندہ خدا جو کہ اللہ تعالیٰ کی زہد و تقوی میں ایک نام اور مقام رکھتا تھا اور اس نے شیطان کے اس جذبے سے مغلوب ہوئے بغیر پناہ مانگی اور اسے کنارہ کشی اختیار کی, لیکن یہ عورت باز نہیں آئی. یہ وہاں سے نکلی تو اس کی ملاقات ایک اور مرد سے ہوئی, وہاں پر اس کا جو تعلق قائم ہوا, اس کے نتیجے میں ایک بچہ پیدا ہوا اور یہ بچہ لے کر بنی اسرائیل نے جو اسے اکسایا تھا کہ آپ حضرت جریح علیہ السلام کے اوپر یا حضرت جریح جو ہیں جو کہ ایک بہت جلیل القدر اپنے وقت کے شخص ہیں ان کے اوپر آپ یہ بہتان تراشیں. سو بہتان تراشنے کے لیے وہ بچہ لے کر آ جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ان کا بچہ ہے اور وہ جو ہے اس اپنی جسے کہنا چاہیے ناپاک ارادوں میں کامیاب ہو چلی تھی کہ وہ بچہ جو ہے وہ دینے سے پہلے ان کی والدہ جو ہیں وہ انہیں معاف فرماتی ہیں اور جب وہ اپنی والدہ کی بد دعا کو پورا ہوتے دیکھتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ میرے سامنے یہ واقعہ اس طرح سے آیا ہے اور پھر وہ بچہ جو ہے وہ کلام کرتا ہے اور وہ ان کی گواہی دیتا ہے کہ یہ ان کا نہیں, میں کسی اور کا بچہ ہوں. سو والدہ کی بد دعا جو ہے یہ میرے سامنے اس میں لکھا ہوا ہے کہ والدہ کی جو دعا ہے وہ کس طرح سے انسان کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے کہ حضرت جریح علیہ السلام جو ہیں وہ بیٹھ کر دعا فرماتے ہیں کہ یا اللہ میری جو ہے اس وقت مجھے بریت دے, تو وہ بچہ کلام کرتا ہے اور وہ ان کے بارے میں گواہی دیتا ہے. اسی طرح کا ایک واقعہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے علقمہ کا بھی ہمیں ملتا ہے کہ وہ ایک ایسے شخصیت ہیں جو کہ جنہیں صحبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی نصیب ہوئی اور لیکن جان کنی کی کیفیت اتنی سخت ہے کہ جان نہیں نکل رہی, سخت تکلیف کے عالم میں ہے. ان کی بیوی جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچاتی ہیں, آپ صحابہ کرام کو بھیجتے ہیں, وہ وہاں پر جاتے ہیں, وہ وہاں پر کلمہ پڑھنے کی تاکید کرتے ہیں, تلقین کرتے ہیں, کلمہ زبان پہ رواں نہیں ہوتا, واپس آتے ہیں وہ صحابہ کرام, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوتا ہے, آپ کو پتہ چلتا ہے تو آپ کو ہو جاتا ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے. وہ والدہ کو طلب فرماتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم اپنے بیٹے سے ناراض ہو, تو والدہ اسی طرح کی ناراضگی کا اظہار کرتی ہے کہ ہاں میرا خیال نہیں رکھتا تھا, میرے لیے جو ہے میں پکارتی تھی یا میں بلاتی تھی یا مجھے ضرورت ہوتی تھی تو اس وقت میری طرف توجہ نہیں کرتا تھا, مجھے وقت نہیں دیتا تھا یا مجھے جو پیسہ یا جو ضرورت کی چیزیں درکار ہوتی تھی وہ نہیں دیتا تھا, تو میں اس سے ناراض ہوں. تو جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسے معاف کرنے کے کہنے کے باوجود وہ عورت کہتی ہے کہ میں معاف نہیں کروں گی,
تو آپ کہتے ہیں کہ آگ جلاؤ اور اس میں جلا دو اس شخص کو. تو ماں وہی جو میں نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا آپ کو واقعہ سنایا کہ انہوں نے بھی اسی نسبت سے یہ دیکھا تھا کہ ماں کا دل جو ہے وہ کیا ہے اور اصل ماں جو ہے وہ کیا ہے اور اس کی محبت کیا ہوگی. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی حکم دیتے ہیں کہ آگ جلائیں اور اس آگ میں علقمہ کو ڈال دیا جائے. اور اس آگ کو جب ماں کا دل تڑپ اٹھتا ہے یہ حکم سن کے اور وہ کہتی ہے نہیں میں معاف کرتی ہوں اپنے بیٹے کو, اور اس کی معافی کے ساتھ ہی اس کی جان کنی کی کیفیت جو ہے وہ آسان ہو جاتی ہے اور ان کی روح قفس انصری سے پرواز کر جاتی ہے. سو یہ وہ خوبصورت زندگی کے اور تاریخ کے واقعات ہیں جو ہماری توجہ اس طرف دلاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھروں میں یہ جو ولی ہمیں عطا کیے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ کا خوبصورت سایہ جو 70 ماؤں کے برابر جو اپنی پیار کو کہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی ماؤں کو سلامت بھی رکھے اور ہم سب کو ان کی خدمت کر کے اپنی اپنی جنت کمانے کی توفیق بھی عطا فرمائے, آمین. سو آج کی ٹرانسمیشن میں اب ہم افطار کے قریب جا رہے ہیں. جی بالکل بے شک. لیکن پیش کرنا چاہیں گے ایک بڑا کلام ہے, کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد, حضرت علی کی شان میں اور پنجتن پاک گھرانے کی مولود کعبہ ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ پیدا ہوئے تو کعبہ میں, اور آنکھ نہیں کھول رہے تھے جب تک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گود میں لیا اور سامنے دیکھا تو پہلا جو آنکھ کھول کے جو نظارہ کیا وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اور اس کے بعد 13 سال سے تو وہ اسلام قبول کر لیا ہے, اور اس سے پہلے سے آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے وقت گزارا صحبت میں ہے, ان کے گھر میں ہے, وہ سب سے زیادہ. اور امانت سپورٹ کرنی ہو تو علی کے, علم سپورٹ کرنا ہو تو علی کے, اور اگر یہ کہنا ہو کہ اگر کسی کا میں مولا تو اس کا علی مولا, تو یہ فضیلت و برتری تو ہے نا. اور اگر شہر علم میں ہوں تو دروازہ علی ہے. بے شک ایسا ہی ہے. تو پھر ہم آپ سے بھی یہ کلام سننا چاہیں گے جس میں آپ نے ان دونوں نسبتوں کو اکٹھا کیا. انشاءاللہ بے شک, بالکل. میں اور فیضان سنا رہے ہیں, فیضان علی خان مل کے سنا رہے ہیں آپ کی اجازت کے ساتھ. بسم اللہ. کوئی نبی نہیں ہے, کوئی نبی نہیں میرے مصطفیٰ کے بعد, کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد. شیر خدا نہیں کوئی, شیر خدا نہیں کوئی, علی مرتضیٰ کے بعد. شیر خدا نہیں کوئی, علی مرتضیٰ کے بعد. کوئی نبی نہیں ہے, نہ ہے کسی کے بیٹے, نہ ہے کسی کے بیٹے, حسین و حسن سے نہ ہے کسی کے بیٹے, حسین و حسن سے نہ فاطمہ سیما ہے, کوئی فاطمہ کے بعد. کوئی نبی نہیں ہے جیسی
پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں، جیسے پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں، ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے۔ عباس تیرے نام کو میں اپنے خون سے، عباس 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 تیرے نام کو لکھوں میں اپنے خون سے، پہلے وفا لکھوں یا لکھوں وفا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے۔ شبیر کہیں کہ بھائی بلاتے رہے جسے، شبیر کہے کہ بھائی بلاتے رہے جسے، حر اور کیا سوال کرے اس عطا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے۔ دربار شام میں کہا زینب سن یزید، دربار شام میں کہا زینب سن یزید، دربار شام میں کہا زینب سن یزید، ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کے بعد، ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم خدا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، شیر خدا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ،
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. खुशामदीद ए प्लस की रमज़ान करीम ट्रांसमिशन में आज 19वां रोज़ा जो है वो अपने इख्तिताम पे पहुंचा और हमने एक दूसरे के साथ मिलकर ये पूरा रोज़ा गुजारा है। अल्लाह ताला हमारी इबादतें और हमारी दुआएं जो है वो कबूल करे। रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन इस अशरे की ख़ास तौर पे दुआ है और हम अपने रब को इसी दुआ की वसातत से पुकारते हैं। रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन, ए परवरदिगार हमें बख्श दे, हम पे अपनी रहमत अता फरमा और तू सबसे बेहतर बख्शने वाला, सबसे बेहतर माफ़ फरमाने वाला है। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात का सिलसिला जो है वो हर रोज़ दोपहर 3 बजे होता है और लाइव रहते हैं हम आपके साथ शाम 7:30 बजे तक। सबके तशरीफ लाने का बहुत शुक्रिया। फैज़ान, शहरियार और यहाँ पे दीबा, अंशबाना, थैंक यू वेरी मच। आपके आने का बहुत शुक्रिया। आप सब ने अपनी अपनी हस्ब मक़दूर जो है कलाम पेश किया। आज जैसे मैं बार बार कह रही हूँ कि आज का जो दिन है एक ऐसा दिन है जो इस्लामिक हिस्ट्री में हमें याद दिलाता रहेगा कि हमने किस शख्सियत को, हमें सैयदुल विलायत, शहनशाह जिसे कहना चाहिए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरस्ती का हमेशा इंतखाब, अमानत अली के सुपुर्द। अगर खैबर में अलम है तो अली के सुपुर्द, अगर बेटी का सैयदुल फातिमातुज़ ज़हरा का जो रिश्ता और निस्बत है तो वो भी अली के सुपुर्द। तो ये, और फिर वो गुदीर खुम कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला। तो ये, हाँ, तो ये एक बहुत हमें पता चलता है उनका मकाम, उनका मर्तबा और उनके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में जो उनकी इज्जत व तौकीर थी। सो अल्लाह ताला जो है वो हम सबको हुब्बे अली में भी रखे और अल्लाह ताला की मोहब्बत में भी, और उसके साथ साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा पर भी रखे। आमीन। सो जाते जाते मैं चाहूँगी वो गुदीर खुम की मुनासबत से ही
ہم تینوں کلام جو ہے وہ پیش کرتے ہوئے اپنے دیکھنے والوں سے اجازت چاہیے. انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. من کنت مولا من کنت مولا فہذا علی مولا فہذا علی مولا من کنت مولا من کنت مولا فہذا علی مولا فہذا علی مولا من کنت مولا. جنگل پہاڑ کہتے ہیں سب نادے علی علی. جنگل پہاڑ کہتے ہیں نادے علی علی. مشکل کو میری حل کرو مشکل کشا علی ہے من کنت مولا. پاک کا میری طرف سلام کہ جس دم میری زباں پہ علی کا نام آیا. من کنت مولا من کنت مولا. ہم تم تانا نا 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 تانا نا نا رے ہم تم تانا نا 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 تانا نا نا رے تانا نا نا تانا نا نا رے تانا نا نا تانا نا نا رے. یا لالی یا لالی یا لا یا علی یا لالی یا لالی یا لا یا علی من تو مولا اے من کنت مولا. فہذا علی مولا من کنت مولا. شاہ مردان شاہ مردان شاہ مردان شیر یزدہ